ایک بہت بڑا دانشور سائنسدان ہے وہ 37 سال کی اس نے آج کے دن کے لیے ایک خاکہ لکھا دیکھو میں دو سائنسدانوں کی آپ کو بات بتاتا ہوں ایک سائنسدان ہاکنز تھا مرتے ہوئے کہہ گیا کہ یہ دنیا 1000 سے زیادہ نہیں آگے جا سکتا The maximum time allotted to this one is 1000 years. آپ تو چھپ کر کے کانے ملیٹ لو نا آنکھاں بند کر لو ساڑھے زمانے اتنی آنے لگے مگر آپ کے بچوں کے زمانے مگر اتنی بھی کیا پھر جو آئے گا بھگتے گا مگر دنیا کے ٹاپ رینکنگ کاسمولوجسٹ نے آپ کو ایک وارننگ دی ہے کہ یہ دنیا صرف اس کی عمر 1000 سال رہ گئی ہے اگر ریلیجس ویو پوائنٹ سے دیکھا جائے تو اس کی عمر صرف اور صرف 342 سے لے کے 52 برس رہ گئی کیونکہ آگے جو حادثات ہیں وہ نظر آ رہے ہیں 2023 کے بعد خوفناک ترین جنگیں شروع ہو جانی فرسٹ ایلیمنٹ آف انہیلیشن شروع ہو جانا ہے اس کے بعد تھوڑے عرصے کے لیے ایک اچھی حکومت ہے وہ بھی اس کی وجہ سے کہ ہمارے رسول اکرم کی زبان مبارک سے نکلا کہ زمانے آخر میں ایک خلافت منہاج بر نبوت جو ہوگی اس کے عرصہ بھی 40 برس اینڈر تھا اس کے بعد وہ دور شروع ہونے والا ہے کہ جہاں آج تک ہم عقل سے جبلت کو قابو کرتے چلے آئے ہیں اس حادثے کے بعد جبلت عقل پہ قابو پا لے گی بھئی وہی جانور وہی بت پرستیاں حضور فرماتے ہیں کہ وہی اگر پہلے کسی نے سانپ کی بل میں ہاتھ دیا تھا تم بھی دو گے اگر پہلے کسی نے بت پرستی میں یہ ساری عادتیں تو وہ کرو گے حتیٰ کہ تم بالکل متشابہ ہو جاؤ گے ان اقوام کے جو تم سے پہلے گزری ہیں پھر قیامت کا نزول ہوگا پوچھا یا رسول اللہ قیامت کب نازل ہوگی اس کا جواب بڑا امپورٹنٹ فرمایا جب دنیا میں ایک بھی اللہ اللہ کہنے والا شخص نہیں رہے گا بس یہ یاد ہے اب اگر آپ چمچاؤ تو میں بتا سکتا ہوں کہ اگلے 10 برس تک آپ جانوروں سے ہم کلام ہو جاؤ گے آپ کا کوئی بندہ گھوم نہیں سکے گا ایک چپ لگائی جائے گی دنیا کے کسی کونوں میں چلے جاؤ وہ اپنا چپ میں جائے گی یہ دیکھو میرے پاس آئے شاید میں نے اس پہ تقریر کرنی تھی مگر جو میں کر رہا ہوں یہی اس کی بنیاد ہے جو میں بات کر رہا ہوں یہی اس کی بنیاد ہے کہ the only basic thing to believe in the values of life is one simple کہ do you believe in God or do you not believe in God جو خدا پر یقین رکھتے ہیں انہی کی اقدار میں تبدیلی آتی ہے اور کسی کی نہیں آتی یہ اچھی طرح یاد رکھیں the only basic جو فلسفہ ہے دنیا ہے تعلیمات ہے وہ یہ کہ to whom do you believe آپ کی commitment کس سسٹم کے ساتھ ہے democracy ساتھ ہے کہ اللہ کے ساتھ ہے آپ کی commitment کیا کہتی ہے کون سا سبق پڑھاتی ہے کون سے اخلاق پہ آپ نے عمل کرنا ہے western therapy پہ جانا ہے western system پہ آزادی کے کس تصور کی حمایت کرتی ہیں وہ جو اللہ دے رہا ہے جو اس کی رسالت دے رہی ہے اور جو west دے رہا ہے